أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ویورز امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے خوش ہوں گے ویورز آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو جس میڈیسن کے بارے میں انٹروڈکشن کروانے جا رہے ہیں مائی فول کے نام سے وہ ٹیبلٹ مارکیٹ میں اویلیبل ہے ویورز آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو مائی فول ٹیبلٹ کے بینیفٹ سائڈ افیکٹ کاؤنٹر انڈیکیشن کے بارے میں بتائیں گے ویورز ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک لازمی دیکھیے گا سب سے پہلے بات کرتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ کی پیکنگ کی تو اس کی پیکنگ کے اندر 30 ٹیبلٹ ہوتی ہیں ویورز اگر اس کی پرائس کی بات کی جائے تو پاکستان میں اس وقت اس کی جو پرائس ہے 466 روپے اس کی پرائس ہے اب بات کرتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ کی پٹنسی کی اس کی جو پٹنسی ہے 400 ایم سی جی پٹنسی ہوتی ہے ویورز اب بات کرتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ کے اس یوزرز کی یہ کس لیے استعمال ہوتی ہے ویورز اگر کوئی عورت اس کو پریگنینسی میں استعمال کرنا چاہتی ہے تو 400 ایم سی جی والی ٹیبلٹ استعمال کر سکتی ہے اس کے علاوہ اگر کوئی ایڈلٹ فیمیل اسے بغیر پریگنینسی کے یوز کرنا چاہتی ہے تو وہ بھی 400 ایم سی جی والی ٹیبلٹ استعمال کر سکتی ہے ویورز اب بات کرتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ کے بینیفٹس کی اس کو استعمال کرنے سے کیا کیا بینیفٹس ہو سکتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ کو آئرن کی کمی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے آئرن کی کمی کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں ویورز جب آپ اپنی خوراک کو متوازن نہیں لے رہے ہوتے تو اس کی وجہ سے آپ کو آئرن کی کمی ہو سکتی ہے اگر آپ پریگننٹ ہیں تو پریگننسی میں بھی خون کی کمی ہو سکتی ہے اگر آپ بہت زیادہ مقدار میں الکوہل کنزیوم کرتے ہیں تو بھی آپ کو آئرن کی کمی ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کی ایچ بی کم ہو سکتی ہے ویورز ان تمام کنڈیشن میں آپ مائی فول ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں اب بات کرتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ میں پائے جانے والے فارمولا کی ایل میتھائل فولیٹ کیلشیم کیلشیم آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے ویورز مائی فول ٹیبلٹ پریگننسی میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے کیونکہ اس میں پایا جانے والا ایل میتھائل فولیٹ کیلشیم آپ کے جسم میں نیو ریڈ بلڈ سیل کو پروٹین دیتا ہے جس کی وجہ سے آپ کے جسم میں خون کی کمی پوری ہو جاتی ہے جب آپ کو پریگننسی کے دوران خون کی کمی ہو جاتی ہے تو بہت سی کمپلیکیشن پیدا ہوتی ہیں یعنی کہ آپ کے جسم کا رنگ پیلا ہو جاتا ہے اور فیس پر پمپل وغیرہ بننا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ کے بال بھی گرنا شروع ہو جاتے ہیں ان تمام کنڈیشن میں مائی فول ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں ویورز اب بات کرتے ہیں اس کے استعمال کی 400 ایم سی جی پر مشتمل ٹیبلٹ مائی فول آپ دن میں ایک بار استعمال کر سکتے ہیں دن میں کسی بھی ٹائم ایک بار ہی استعمال کرنی ہے ویورز اب بات کرتے ہیں مائی فول ٹیبلٹ کے سائڈ افیکٹ کی اس کو استعمال کرنے سے کیا سائڈ افیکٹ ہو سکتی ہیں اس کو استعمال کرنے سے اسٹومک پرابلم آ سکتی ہے ابڈومینل پین ہو سکتے ہیں وومٹنگ ہو سکتی ہے الٹی یا متلی کا آنا ہو سکتا ہے ویورز یہ تھے اس کے بینیفٹ سائڈ افیکٹ جو میں نے آپ کو بتا دیے میری ویڈیو ویورز آپ کو کیسے لگی کمنٹ میں بتائیے گا ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا تب تک کے لیے اللہ حافظ